हमारा सेगमेंट है मेरा कुछ सामान, तो चलें बढ़ते हैं जादुई संदूक की तरफ। अच्छा भी हमें ज़रा जादुई संदूक की तरफ बढ़ना है, मगर मैं उससे पहले जानना चाह रहा था कि आपने एबनॉर्मल साइकोलॉजी पे पीएचडी की है ना? जी। व्हाट इज़ दिस, यानी कि एबनॉर्मल साइकोलॉजी क्या है? एबनॉर्मल साइकोलॉजी हमारे वो बिहेवियर्स हैं जो नॉर्मल लोगों में नहीं पाए जाते। एबनॉर्मल जो है वो प्रेजेंटेशन होती है जिनकी, लाइक गैसलाइट पर्सनालिटीज़ हैं, जिसका पाकिस्तान में हर दूसरा तीसरा बंदा जो है वो इस चीज़ का शिकार है कि अपनी बात को इंडोर्स करता है दूसरे बंदे पर। यस। अब ये गैसलाइटिंग तो बहुत ही हर शोबे में, हर जगह, ऑफिस में, घरों में, हर जगह। लेकिन पाकिस्तान में अवेयरनेस नहीं है। हाँ। एबनॉर्मल साइकोलॉजी में बहुत कम लोग हैं जिनकी एक्सपर्टीज़ हैं। मैंने बिहेवियर और एबनॉर्मल दोनों पर काम किया है। एबनॉर्मल साइकोलॉजी में आपके जो है वो शिज़ोफ्रेनिया आ जाता है, आपका कोई ऐसा जो है वो माइंड सेट डेवलप हो जाना जिसमें नार्सिसिस्ट पर्सनालिटीज़ कैसी होती हैं, इन पर जो है वो रिसर्च शामिल है। इसके अलावा मुख्तलिफ़ किस्म की ऐसी बीमारियाँ जो इंतहाई ख़तरनाक हैं, जहनी तौर पे नज़र नहीं आती, लेकिन एक इंसान जो है वो दूसरे इंसान के लिए ख़तरनाक हो जाता है। लाइक दिस डार्क साइकोलॉजी के हवाले से, जैसे कि आजकल बहुत ज़्यादा जो है वो कत्ल गारत हो रहा है, लोग अपने ही रिश्तों को जो है वो कत्ल कर रहे हैं। माँ जो है वो बच्चे के साथ कुछ को जो है वो कत्ल कर रही है। सर्कमस्टांसेस कुछ भी हो सकते हैं, इमोशंस कुछ भी हो सकते हैं, बैकड्रॉप कुछ भी हो सकता है। मगर ये तो पूरी इंसानी तारीख में रहा है ना। आज मैं तो समझा पार्लियामेंटेरियंस की बात कर नहीं यार, पार्लियामेंटेरियंस को एक क्रेडिट देना, ये बात करते रहते हैं, बुरा भला कहते रहते हैं, मगर बहरहाल कोशिश ही होती है कि तशद्दुद से वो अपनी मर्जी मुसल्लत गैस लाइटिंग और वो जो है, एग्रेसिव बिहेवियर्स हैं। ये बताइए, जैसे अगर ये इसमें इतने सब्जेक्ट्स हैं और इतनी तहें हैं और इतने पहलू हैं इंसानी नफ्सियात के कि हर एक को लेकर, हर रवैये को लेकर, चाहे वो नॉर्मल हो चाहे एबनॉर्मल हो, उसके ऊपर अलग से एक प्रोग्राम करना चाहिए। लेकिन अगर हम नार्सिसिज्म को ले लें, अगर जो नार्सिसिज्म होता है, ये नार्सिसिस्ट होते हैं, वो तो हर वो शख्स जो ये समझता है कि मेरा काम अच्छा है या मैं अहम हूँ तो किसी जगह हूँ ना, तो ये बिहेवियर कहीं ना कहीं तो हर शख्स में पाया जाता है। वो बीमारी कैसे होगी? खुद पसंदी है ना, आप अपने आप को पसंद करना शुरू करते हैं और लेवल क्रॉस कर जाते हैं। एक लेवल तक आप अपने आप को पसंद करते हैं और उस शख्सियत का जो है वो अहाता आप करते हैं कि ठीक है मैं अच्छा हूँ या मेरे अंदर ये क्वालिटीज हैं, लेकिन मैं ही अच्छा हूँ और कोई अच्छा नहीं है और मेरे साथ चलने वाला बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। सारी गलतियां उसी के अंदर है ना, जहाँ मैंने इशारा किया था। ये गलत है। ये एक नार्सिसिस्ट की बड़ी जो है वो बात होती है, वो मानता ही नहीं कि मैं गलत हूँ। सारी गलतियां भी खुद कर रहा होगा, ब्लेम गेम भी खुद डाल रहा होगा, दूसरे को जो है वो गलत साबित भी कर रहा होगा और कहेगा कि मैं तो बिल्कुल ठीक हूँ, तुमने ही किया जो किया है। जब इंसान को पता लग जाए कि उसके बिहेवियर में इस किस्म की चीज़ें जो है वो आती हैं, खुद भी जज कर लेता है ना बात को आदमी, जी, तो क्या अपना भी खुद इलाज कर सकता है या किसी नफ्सियात दान के पास जाए बगैर, किसी की हेल्प लिए बगैर वो ठीक नहीं हो सकता? देखिए, दुनिया में वही लोग ठीक हो सकते हैं जो खुद से ये कोशिश करते हैं कि हम ठीक होना चाहते हैं। कोई भी डॉक्टर आपको तब तक ठीक नहीं कर सकता जब तक आप खुद ये कबूल ना कर लें कि आपने ठीक होना है। आपकी बीमारी कितनी ही क्रिटिक क्यों नहीं है, या आपकी बीमारी का जो है वो लेवल कितना ही इंक्रीज क्यों नहीं हो गया, उसको डिक्रीज आपकी विल पावर करेगी, आपकी इमोशंस करेंगी और आपका अपने आप को एक्सेप्ट करना करेगा। कितने लोग हैं जो रोजाना अपने आप से कहते हैं कि मैं अपने आप से प्यार करता हूँ? कितने लोग हैं जो रोजाना अपने आप से कहते हैं कि मुझे अपनी ज़ात जो है वो कबूल है? आप सिर्फ निकाह नामे पे ही देखते हैं कि वहाँ पर ही कबूल है कबूल है कबूल है हो रहा होता है, लेकिन उस सर्कमस्टांसेस को भी नहीं जानते कि जिसको कबूल है कबूल है कबूल है कह रहे हो, उसको खूबियों और खामियों समेत कबूल कर रहे हो। सिर्फ खूबियों समेत तो नहीं कबूल कर रहे, और जहेज समेत है, और वो जरूरी है। जे समेत कबूल कर रहे हो और उसमें भी अपनी पसंद भी ऐड कर रहे हो कि जो इन्वर्टर होना चाहिए और गाड़ी कैसी होनी चाहिए। मैं इस पे एक चीज करना चाहता हूँ, लाइटर नोट, लेकिन बड़ा सीरियस बात है। अच्छा, हम शुरू से ही, बचपन से ही हम अब्बा के साथ अखबार पढ़ते थे। ये वाहिद एक दो प्रैक्टिस है जो हमारे घर में पिछले बड़ी दहाइयों से 70-75 साल से हो रही है। तो हम वो फूल और कलियां नवाए वक्त पे पढ़ने वाले, और एक डॉन आता था और एक नेशन आता था, ये 3 की कॉपी आती थी। तो हम देखते थे ना, तो इस तरह की खबरें आ जाना कि खातून पे कोई जुल्म हो गया, और तो अम्मी और अब्बा बात कर रहे होते थे। हम पढ़ने वालों में से थे, हमें तो इतना बोलने की इजाज़त ही नहीं होती थी, तो हम वो अपने फूल और कलियां पढ़ रहे होते थे अब्बा के पास। अब्बा ने ऐनक पहनी हुई है, तो अम्मा अब्बा बात कर रहे थे, हमारे अब्बा कहते थे बहुत जालिम लोग हैं, बहुत जालिम लोग हैं, इस तरह नहीं होना चाहिए। तो जब मैं बड़ा हो गया तो मुझे पता चला नहीं,
وہ ظالم تو ہیں اپنی جگہ پہ, لیکن جو مظلوم بنی ہوئی ہیں یا خاتون ہیں وہ بھی کوئی اتنی کم نہیں ہے. لو جی یقین جا لیں. ڈاکٹر صاحبہ جواب دو. ایکچولی میں اس کی وجہ بتا رہا ہوں, میں اس کی بتا رہا ہوں. دیکھیں وہ تو ایک بڑی ہی جسے کہتے ہیں پستی کی طرف یا درندگی کی طرف یا کمینگی کی طرف وہ صاحب چلے گئے. لیکن مجھے اتنا, جب میں شادی شدہ ہوا, پلیز کائنڈلی وہ بھی سن رہی ہو کہ میری ایکسپیرینس نہیں ہے, لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ پھر جب میں پریکٹیکل لائف میں آیا, ابھی آپ بتا دیں یہ آپ کا تجربہ ہے, مشاہدہ ٹرسٹ ہے, نہیں ہے, میری والی بہت مطالعہ اچھی, قسم سے بہت اچھی, ٹھیک ٹرسٹ میں ہے, بہت. مگر آپ کا خیال ہے کہ دوسروں کی اچھی نہیں ہے؟ نہیں, میں ایک چیز بتا رہا ہوں کہ میں نے کیا بتا رہے ہیں آپ؟ میں یہ تو جاننا چاہ رہا ہوں کہ آپ کیا بتا رہے ہیں. میری آبزرویشن کیا سمجھ میں آئی, مجھے آبزرویشن کیا سمجھ میں آئی, میری آبزرویشن یہ تھی کہ اس کو اس نہج تک نہیں آنا چاہیے, مرد کو اس نہج تک نہیں آنا چاہیے. یہ سب طے بات ہے, جس فارم پہ وہ ساری اخبار کی خبریں اور یہ سب بنتی ہیں نا, کسی بھی نوعیت کا عورت پہ, لائف پارٹنر پہ زیادتی یا ظلم. اب مجھے پتا چلا کہ نہیں, جب میں خود پریکٹیکل اس معاملے کے اندر آیا اور میں نے جرنلزم بھی کیا, لوگوں کی سٹوریز بھی سنی اور یہ سب پتہ بھی چلا, اور پھر واقعات کے طرح آگے پرسو بھی کرتا رہا, اس کو اس نہج میں پہنچانے کے لیے نا اس کی زبان کا بڑا کردار ہے. اچھا صحیح, آپ سمجھتے ہیں بولنا نہیں چاہیے عورت؟ نو سر, اس کا استعمال نسوانیت میں وہی تو ہے نا. اچھا, اس کا جو استعمال ہے نا, اگر وہ اس کو مزید کسی اچھے پیرائے کے ساتھ کر دے, تو شاید اس کی جنونیت میں تھوڑی کمی آ جائے. کیونکہ یعنی کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ آج آپ کی خیر نہیں. آپ بھی مردوں کے تو بڑے حق میں ہیں. اچھا, مجھے لگ رہا ہے کہ یہ میری ویڈیوز دیکھ دیکھ کی بات کر رہے ہیں. خواتین آپ کو زیادہ پسند نہیں میں آپ کی کرتی. ویڈیو دیکھ کے نہیں بات کر رہا, میں اپنے ابا کو دیکھ کے بات کر رہا ہوں. خواتین آپ کو زیادہ پسند نہیں کرتی ہیں. ہاں, اصل میں خواتین دیکھیں, وہ خواتین مجھے ضرور پسند کرتی ہیں جو اپنا گھر بسانا چاہتی ہیں اور جو ایک مرد کو تسلیم کرتی ہیں. آپ جب تک معاشرے میں مرد کو تسلیم نہیں کریں گی نا, آپ جب تک اس کو باپ, بھائی اور بیٹے کے روپ میں جو ہے وہ عزت نہیں دیں گی, آپ کی خود بھی کوئی عزت نہیں ہوگی. عورت زبان چلاتی ہے تو مار کھاتی ہے, مرد کو ایسے غصہ نہیں آ سکتا. آپ یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ اگر عورت زبان چلائے تو مرد کو اسے مارنے کا حق ہے؟ نہیں ہے, بالکل نہیں ہے. آپ ایک عورت پر ہاتھ نہیں اٹھا سکتے, لیکن آپ کسی کو اس نہج پہ پہنچا دیں کہ وہ آپ پر جو ہے وہ شاؤٹ کرے. میں اس حق میں تو بالکل بھی نہیں کہ ہاتھ اٹھایا جائے, کہ ہاتھ بہت میٹر کرتی ہے. صحیح بات. عورت کا کردار اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بولے نا, سارے سوال ہم سے ہی کر رہے ہیں, آپ سب کچھ ہم ہی سے پوچھنا ہے آپ نے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جہاں آپ کو لگے جی کہ آپ برداشت نہیں کر سکتے تو وہاں ہاتھ چلانے کے بجائے آپ کو اس رشتے سے واک آؤٹ کر جائیں. جی بالکل, انتہا یہ ہے. بالکل آپ سمجھانے کی کوشش کریں, نہیں ہوتا تو واک آؤٹ کر جائیں. مگر کسی بھی نوعیت کی زبان چلانے کے جواب میں, کسی بھی سطح کے زبان چلانے کے جواب میں نہیں سمجھتا کہ کسی کو ہاتھ اٹھانے کی اجازت ہے. میرا یہ موقف ہے. بالکل ایسا, اس کو میں 100% ایگری بھی ہوں. یہ تو ہاتھ اٹھانے کی, آفینس کرنے کی تو کسی کو اجازت ہونی نہیں چاہیے. شعر سناتا ہوں آپ کو, چھوڑیے. برساؤ کبھی پھول بھی تم اپنی زبان سے, برساؤ کبھی پھول بھی تم اپنی زبان سے, دیکھو یہ فقط آگ لگانے کے لیے نہیں. دیکھا, میں نے کہا تھا نا دل کی حالت, میں نے بتایا اپنا بتایا. مگر کیسی ہی زبان آگ کیوں نہ اگل رہی ہو, ہاتھ اٹھانے کے لیے نہیں. میرا یہ ویسے میں ایک چھوٹی سی اور بھی چیز بتا دوں. ہاتھ اٹھانے کا ہم بھی نہیں کہہ رہے. فیملیز میں دیکھ لیں, بیوائیں زیادہ ہیں یا رنڈوے زیادہ ہیں, آپ کو اندازہ ہو جائے گا. پاکستانی معاشرے میں عام طور پر بیوائوں کی تعداد زیادہ ہے. جی, میں نانا نانی کو لے لوں, میں اپنی مثالیں لے لوں, دادا دادی کو لے لوں, اماں ابا میں سے لے لوں, تو ہمیں پتہ خواتین کافی عرصہ تک جی کافی عرصہ تک جی. ہاں, اس کا یہ تو بایولوجیکل وہ ہے نا پوری دنیا میں. مگر سخت تو مرد تھا سر, جسمانی طور پہ مضبوط تھا, مگر بایولوجیکلی جو ایج کے حوالے سے, ایج کا تعلق جسمانی طور پہ مضبوط ہونے سے نہیں ہے صرف. اچھا ٹھیک ہے, میں اس کی مثال دیتا ہوں. ٹھیک ہے, بڑا جم کرتے ہیں, بڑے بڑے فٹ لوگ ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد وہ جوانی میں چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, مگر میرے خیال میں وہ جو کنٹینٹمنٹ تھی نا, وہ جو دنیا سے گریز تھا, جو فقر تھا, شاید اس نے ان کو طویل عمر عطا کی, میرا خیال ہے. اور بڑے بڑے لوگ جو بہت فٹ تھے, جسمانی طور پہ بڑے مضبوط تھے, جم کرتے تھے, صحت مند خوراکیں کھاتے تھے, مگر دن رات پیسے کے اس میں لگے رہتے تھے, وہ جلدی چلے گئے دنیا سے. یہ میرا, اب میں آپ کہہ رہے ہیں تو میں یاد کر رہا ہوں, دیکھ رہا ہوں, آبزرویشن. میں اس کو سادے الفاظ میں بتاؤں, ذمہ دار آدمی جلدی رخصت ہو جاتا ہے. میں اس کو سائیکولوجیکل پوائنٹ آف ویو سے بتاؤں, پلیز.
مرد جلدی دنیا سے اس لیے رخصت ہو جاتا ہے کہ آپ اسے خوبصورت عورتوں سے بات کرنے کی اجازت نہیں دیتی. بہت اچھے. اچھا اتنا قرآن و حدیث کا ذکر آیا, ہاں دوسری کا بھی حکم ہے نا کر لیا جائے. ناظرین اور اگر اس نے اجازت مانگ لی تو وہ تھا مار دیا جائے گا, اس کا کیا کریں گے. ناظرین اسٹے ود اس, کہیں نہیں جائیے گا, چھوڑ دے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں. بہرحال دلچسپ ڈسکشن ہے, بہت سارے لوگوں کو بہت سے دوستوں کی باتوں سے اختلاف ہوگا, کچھ لوگ اتفاق کر رہے ہوں گے. اچھی بات یہ ہے کہ بات ہو رہی ہے اور نبیہ اپنا پوائنٹ آف ویو رکھ رہی ہیں, سلمان نے اپنا تجربہ مطالعہ اور مشاہدہ جو سامنے رکھا, میرا موقف تھا چیزوں کے بارے میں میں نے سامنے رکھا, اور جو آپ کا موقف ہے اس سے ضرور ہمیں آگاہ کیجیے گا. چھوٹے وقت کے بعد واپس آتے ہیں, کہیں نہیں جائیے گا. آپ دیکھ رہے ہیں زبردست, ہمارے ساتھ موجود ہیں سلمان حیدر صاحب, ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر نبیہ صاحبہ, آپ دیکھ رہے ہیں زبردست.